किसी भी सरकारी इदारे की रेड लाइन मुस्तफा कमाल हो सकता है। मुस्तफा कमाल मतलब मैं किसी शख्सियत के लिए कोई तस्दीक आमेज बात करना नहीं चाहता, मुस्तफा कमाल नहीं, चलें कोई और सही। तो 3 अरब रुपए तुमने लगा दिए, 3 अरब रुपए कुत्ते की दुम पे लगा के हाथी की सूंड नहीं बना सकते तुम। आपके फरिश्तों को नहीं पता, ये साथ में फैसल भाई खड़े हैं, ये शायद फराज बैठे हुए हैं, इनको नहीं पता मैं क्या ऐलान करना है। ये बात बहुत गुरूर के साथ लोगों ने कही कि मुस्तफा कमाल हमारी रेड लाइन है। आज का ऐलान क्या हो सकता है? कौम के साथ जो कुछ भी होता रहा, मैंने आपसे कहा था कि मैं आज बहुत मुख्तसर सी बात करके पैगाम दे के जाऊंगा। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, सहाफी, सब कि आज आफाक अहमद ने तो अहम ऐलान करना और यकीनन अहम ऐलान करना है। किसी सियासी पार्टी को ज्वाइन करना है। जो लिस्ट गुज़िश्ता दिनों आई है, आप सबके लिए एक सवाल है कि वो लोग जीत जाते हैं तो किस पार्टी को ज्वाइन करेंगे? मुस्लिम लीग, आफाक अहमद, बहुत सारे महाजरों की निगाह में 92 के ऑपरेशन का जिम्मेदार है, जबकि 92 के ऑपरेशन की खुद खदोखाल एक सियासी जमात के रहनुमाओं ने बैठ के आसिफ नवाज के साथ और जाम सादिक के साथ खुद तय की थी। मैं उस बहस में जाना नहीं चाहता, लेकिन जाहिर है कि 92 का ऑपरेशन तो हुआ, वो चाहे उनकी मर्जी से हुआ, इल्जाम तो मुझ पर लगा था, लेकिन ऑपरेशन तो पाक फौज ने किया था। आज सब की गोद में बैठे हुए, ऑपरेशन तो मुस्लिम लीग नून ने किया था। ये इंतखाब जीतने के बाद जाहिर आजाद उम्मीदवार आजाद तो नहीं रह सकते, उन्होंने कोई ना कोई सियासी पार्टी को ज्वाइन करनी है। क्या मुस्लिम लीग नून जिसने ऑपरेशन किया था उसको ज्वाइन करके मुस्लिम लीग नून के मंशूर के मुताबिक आजाद उम्मीदवार काम करेंगे? ये सवाल आपके लिए, क्योंकि आपने इलेक्शन में फैसला करना है। जो कल परसों इलेक्शन है, आजाद उम्मीदवार इलेक्शन जीत जाते हैं और इलेक्शन जीतने के बाद क्या वो पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करेंगे और पीपल्स पार्टी के मंशूर को अपना मंशूर बनाएंगे? इसलिए जब आप किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो आपको उसको अपना यानी उसका मंशूर वो आपका मंशूर हो जाता है, आप उसको अपनाना पड़ता है। क्या वो उसको अपना सकेंगे? ये सारे सवालात आप खुद अपने आप से भी कर सकते हैं और उन लोगों से भी कर सकते हैं जिनकी तवक्कुआत आपसे बहुत सारी वाबस्ता हैं। मैं इस प्रोग्राम में बहुत सादा सी गुफ्तगू करके आप सबको पैगाम देके और इस रैली का इख्तिताम करना चाहता हूँ। ये जो मील दूर तक आपकी रैली है, क्या ये एक अहम ऐलान नहीं है? ये जो हजारों माएं, बहनें, बच्चियां, बुजुर्ग, मासूम बच्चे जो फ्लैग लहराकर खुशी महसूस कर रहे थे, यह अहम ऐलान नहीं है? मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि जब ये परचम लहराता है तो हमारे खून में रवानी बढ़ती है। ये परचम ये हमारे जोश और वलवले में इजाफा करता है। मेरी
قوم کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا رہا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آج بہت مختصر سی بات کر کے پیغام دے کے جاؤں گا۔ اعلان جس کو کہتے ہیں نا، اعلان کیا ہے؟ ہر شخص جستجو میں تھا، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، صحافی، سب کہ آج آفاق احمد نے تو اہم اعلان کرنا ہے، اور یقیناً اہم اعلان کرنا ہے۔ کیا ہو سکتا ہے بتاؤ؟ آپ لوگ بتائیے کیا اہم اعلان ہو؟ کیا اہم اعلان ہو؟ میری آپ کو کچھ نہیں پتا کہ میں کیا اعلان کرنا چاہتا ہوں، آپ کے فرشتوں کو نہیں پتا، یہ ساتھ میں فیصل بھائی کھڑے ہیں، یہ شاہد فراز بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو نہیں پتا میں کیا اعلان کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں نے کہا میں کیا اہم اعلان کرنا چاہتا ہوں۔ تم لوگوں کا رد عمل کیا تھا؟ یہ رد عمل سنو، دو لائن اب دیکھو، یہ تمہارا فطری رد عمل تھا کہ تمہارے فرشتوں کو نہیں پتا کہ آفاق کیا اعلان کرنا چاہتا ہے۔ میرے ساتھ کھڑے ہوئے فیصل بھائی کو، بابر ایڈوکیٹ کو، شاہد بھائی کو، کسی کو نہیں پتا۔ یہ ڈاکٹر نگت کھڑی ہوئی ہے، یہ صادق بھائی کھڑے ہوئے، کسی کو نہیں پتا آفاق احمد کیا اعلان کرے گا، اور یہ اختیار ان لوگوں نے مجھے دیا کہ مشورے کی ضرورت نہیں ہے، جو فیصلہ کرنا ہے کر دیجیے، ٹھیک ہے؟ آپ کو نہیں معلوم تھا رد عمل کیا ہے؟ یہ مہاجر، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک جملہ کہہ کر پارٹی کی پالیسی واضح کر کے جا رہا ہوں، اہم اعلان کر کے جا رہا ہوں۔ یہاں میں نے کہا تھا کہ بند کمروں میں میرے مستقبل کے فیصلے، میری قوم کے مستقبل کے فیصلے کوئی نہیں کرے گا۔ یہ بات بہت غرور کے ساتھ لوگوں نے کہی کہ مصطفیٰ کمال ہماری ریڈ لائن ہے۔ آج کا اعلان کیا ہو سکتا ہے؟ آج کا اعلان کیا ہو سکتا ہے؟ تمہاری کسی بھی سرکاری ادارے کی ریڈ لائن مصطفیٰ کمال ہو سکتا ہے۔ مصطفیٰ کمال مطلب میں کسی شخصیت کے لیے کوئی تصدیق آمیز بات کرنا نہیں چاہتا، مصطفیٰ کمال نہیں، چلیں کوئی اور صحیح۔ تو 3 ارب روپے تم نے لگا دیے، 3 ارب روپے کتے کی دم پہ لگا کے ہاتھی کی سوٹ نہیں بنا سکتے تم۔ اہم اعلان صرف یہ ہے، اعلان صرف یہ ہے کہ تمہاری ریڈ لائن مصطفیٰ کمال ہو سکتا ہے۔ آفاق کی ریڈ لائن لفظ مہاجر ہے، اور یہ لفظ مہاجر یہ میری قوم کی شناخت، میری ریڈ لائن ہے۔ اس پرچم پہ لکھا لفظ مہاجر میری ریڈ لائن ہے، اور اگر اس ریڈ لائن کو کسی نے کراس کیا تو نہ آفاق قبول کرے گا، نہ آفاق کی قوم قبول کرے گی۔ یہ بات سب کے ذہن میں ہونی چاہیے، اور یہی تمہاری الیکشن کے لیے تمہیں ہدایت ہے۔ اسی لیے مہاجر قوم اپنی کہ مہاجر قوم کے لیے واضح پیغام ہے کہ آفاق کی اور آفاق کی قوم کی ریڈ لائن یہ مہاجر پرچم ہے۔ اب آپ لوگ الیکشن کے بارے میں اپنے طور پر فیصلہ کیجئے، اور آفاق بھائی کے اس پیغام میں سے پیغام نکالیے، مطلب نکالیے، فیصلہ کیجئے، اور جو آپ کو پالیسی سمجھ میں آتی ہے اس پالیسی کے اوپر عمل کیجئے۔ میں نہ کسی کی مخالفت کرنا چاہتا ہوں، نہ کسی کی حمایت کرنا چاہتا ہوں، لیکن جو ایک جملے کے اندر میں نے آپ سے کہہ دیا، میری ریڈ لائن، میری قوم کی شناخت اور میری ریڈ لائن، اس پرچم پہ لکھا لفظ مہاجر ہے، اس ریڈ لائن کو کوئی کراس نہیں کرے گا۔ سمجھو، اگر میری قوم کے اس نام کی، میری قوم کی شناخت کی تصدیق کسی نے کی تو میری قوم اور آفاق برداشت نہیں کرے گا۔ یہی الیکشن کی پالیسی ہے، یہی الیکشن کی پالیسی ہے۔ الیکشن میں تمہیں اس مہاجر سسٹم کی لاج رکھنے کے لیے جو کرنا پڑے تمہیں کرنا پڑے گا، تو کرو گے انشاءاللہ۔